کیوں کیا وجہ ہے؟ نہیں تو انجیکشن تو ضروری ہے، آپ کو پیچھے لگا دیں گے انجیکشن، لگاتے ہیں بچوں کو، میں ڈاکٹر ہوں مجھے پتہ، لگاتے ہیں، آپ کو پیچھے لگائیں گے نا انجیکشن، درد نہیں ہوگا؟ مجھے تو آخری انجیکشن لگایا نا، آپ کو کیا ہوا ہے؟ مجھے حافظ جی انجیکشن لگائے گا، حافظ جی انجیکشن لگائیں گے، تو ایک میں چھوٹا سا انجیکشن لگا دیتا ہوں، کچھ نہیں ہوتا، آپ کا گلا تو گڑبڑ کر رہا ہے نا، آپ کے گلے میں کوئی مسئلہ ہے؟ حافظ جی کہہ رہے ہیں میں نہیں لگاؤں گا، کہہ رہے ہیں ڈاکٹر عمر لگائیں، آپ کے دوست ہیں، ٹھیک ہے آپ تیار ہو جاؤ، آپ تیار ہو؟ میں تو نہیں تیار، کیوں نہیں تیار؟ میں نے ابھی نئے کپڑے لیے، نئے کپڑوں کی کیا ضرورت ہے انجیکشن کے لیے؟ نہیں تو انجیکشن لگانے کے لیے نئے کپڑوں کی کیا ضرورت، پرانے کپڑوں میں لگاتے ہیں، کپڑے میرے اوپر رہ گئے، تو میں پرانے کپڑوں میں لگاتا ہوں انجیکشن آپ کو، تو انجیکشن کا کیا تعلق ہے؟ انجیکشن لگا دیتا ہوں میں آپ کو، چلو انجیکشن کیسے لگاؤ؟ کیوں انجیکشن کیسے لگتا؟ الٹا لگا کے، الٹا لٹا کے لگاتا ہوں آپ کو میں انجیکشن پیچھے، انجیکشن تو آخری پاس ہے نا، میرے پاس ہے، میں بھی لگاتا ہوں آپ کو، گاڑی سے لا رہا ہوں میں، اچھا آپ تیار ہو پھر لگا دوں؟ میں نہیں تیار، کیوں آپ سیرپ پی لو گے؟ چلو سیرپ تو نہیں پیتا، سیرپ بھی نہیں پیتے، پھر انجیکشن لگاؤں یا سیرپ؟ ایک چیز بتا دو مجھے، آپ مجھے ایک چیز بتاؤ، ایک سامان ایک چیز بتاؤ مجھے، آپ کو سیرپ لائیں کہ انجیکشن لگائیں؟ کیا نہیں، کیا لگائیں؟ سیرپ تو پلا پی لو گے نا، پھر سیرپ گندی لگتی ہے، آپ رونے لگے ہو، رو رہے ہو، رو رہے ہو،